नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन रसूलिहिन नबिय्यिल मकीनिल हनीनिल करीमिर रऊफ़िर रहीम। अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम आपकी खिदमत में 8वें पारे के मज़ामीन का जायज़ा, मुख्तसर जायज़ा पेश करेंगे। 8वें पारे के मज़ामीन का आगाज़ हो रहा है एक नहायत शऊरी पहलू से, आगाही से। एक नहायत शऊरी पहलू हिदायत के बाब में कुरान ने बयान फरमाया और हुज्जत तमाम कर दी। बयान फरमाया कि जो दीन की बात नहीं मानना चाहता, ए महबूब, जो आपके होते हुए आपने पूरे दलाइल और बराहीन के साथ उसको पेश कर दिया, वो दलाइल अकली भी हैं, वो दलाइल कायनाती भी हैं, वो दलाइल आपके किरदार के भी हैं, वो दलाइल आपकी सदाकत से मुतल्लिक भी हैं, नहीं मानता, वो फरिश्ते उतरते देखकर या मुर्दों को बोलता देखकर भी नहीं मानेगा। यानी कुरान का ये मुद्दा ही नहीं है कि मुर्दे ज़िंदा करके किसी को कायल करे या मुर्दों को बुलवा के कायल करे या फरिश्तों को उतरता देखकर कायल करे। ये तरीक़ा कुरान और अल्लाह को इस तरीक़े से इस बात नहीं चाहिए। ये तो जानवरों का तरीक़ा है ना। यानी कोई जानवर है, उसको आपने देखना जी आसमान से कोई शय उतर रही है, फिर जानवर देख रहे हैं और जानवर उसके पीछे चल रहे हैं, ऐसा नहीं। इंसान का जो पूरी की पूरी स्कीम है, तख्लीकी स्कीम है, वो बड़ी शानदार है। उसमें अक्ल है, उसमें शऊर है, उसमें दानिश्त है, उसमें विज़डम है, हिकमत है। अक्ल व शऊर से उसने, उनके अक्ल व शऊर के फिर अपने तकाज़े हैं। वो फिर इस पूरी स्कीम पर जब अक्ल व शऊर की रोशनी में गौर करता है, फिर उस पर अंबिया की मज़बूत इस्तिदलालात पर मबनी तालीमात आती हैं, फिर अल्लाह की किताब आती है, फिर पैगम्बर की मज़बूत आसाबी तौर पे मज़बूत, नफसियाती तौर पे मज़बूत, अखलाकी तौर पे मज़बूत शख्सियत सामने आती है। तो फिर उसके बाद कोई राह फ़रार नहीं बच जाती। ये वो तरीक़ है जिससे अल्लाह चाहता है कि बंदा अल्लाह को और अल्लाह के रसूल को और अल्लाह की किताब को माने। यानी अक्ल और शऊर के बाद किसी गैर माकूल तरीक़ से कुरान अपना इस बात नहीं चाहता, क्योंकि ये इस बात इंसानों से लिया जाना है, जानवरों से नहीं लिया जाना। हाँ, जानवरों की बात होती तो वो अक्ल से पैदल है, उनके लिए ये कहा जा सकता था कि अनहोनियाँ हों तो वो माने। इंसानों के लिए ऐसा नहीं। अगला मौजू, अक्सरियत के मामले में अक्सरियत की पैरवी के बजाय हक़ की पैरवी करनी चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि अक्सरियत हक़ पर मबनी भी हो, जिस तरफ ज़्यादा लोग जा रहे हों वो दुरुस्त भी हो। हमारे यहाँ एक रवैया बन गया है लकीर के फ़कीर के, जिस तरफ अक्सरियत है उस तरफ सब चल पड़ते हैं। कुरान ने इसको निगेट किया। फिर ख्वाहिशात की पैरवी के हवाले से कुछ हिदायत दी कि इल्म के बग़ैर अपनी ख्वाहिशात की वजह से लोगों को भटकाना, मसलन मेरा ये ख़्याल है, मेरी ये ख्वाहिश है, ये वो चीज़ें हैं जिसकी कुरान इजाज़त नहीं देता। बल्कि कुरान क्या कहता है कि कुरान ने बात करने, कायल करने और कायल होने का ज़ाब्ता दिया है कि जो बात करे दलील से करे। आपके सामने कोई अपना नुक्ता नज़र रख रहा है, बहस की कोई ज़रूरत, सबसे पहले दलील मांगें और फिर दलील का वज़न तोलें कि वो कितनी मजबूत दलील है, बस उसके बाद साबित हो जाएगा। यानी अगर कोई कहता है मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, मेरा नुक्ता नज़र है, मैं ये समझता हूँ, ठीक है, वो दुरुस्त होगा, उसकी ज़ात तक होगा, आप पाबंद नहीं हैं। जब पाबंद आपने, हमारे जो दायान हैं, मुबल्लिगीन हैं, दावत देने वाले हैं, उन्होंने जब करना होता है तो उनके पास मजबूत दलील होगी। आपको कोई दावत देता है तो आप मजबूत दलील मांगें। दलील मजबूत है तो उस पर गौर होगा, दलील कमज़ोर है तो बस उसको छोड़ दिया जाए। कुरान इस तरीके से इस बात को नहीं मानता। फिर ज़ाहिरी व बातिनी गुनाह, कि हर तरह के गुनाह से बचना लाजिम है, वो गुनाह ज़ाहिर में हो या बातिन में हो। मैंने अर्ज़ कर दिया था पहले भी कि अल्लाह के लिए ज़ाहिर और बातिन का फ़र्क ही नहीं, हमारे लिए फ़र्क है। अल्लाह तो बातिन को भी जानने वाला है, तो लिहाजा ज़ाहिर भी इस्लाह करो, बातिन भी इस्लाह करो। कहीं अल्लाह के आगे मुनाफिक की शक्ल में माज़अल्लाह हम खड़े न हो कि लोगों को दिखाने के लिए ज़ाहिर तो ठीक कर लिया, लेकिन अल्लाह को दिखाने के लिए बातिन ठीक नहीं कर सके। और गुनाह बता दिया, गुनाह वो चीज़ है जो खटकती है, अदम इत्मीनानी देती है, और गुनाह की तारीफ़ ही ये है कि जो खटके और अदम इत्मीनान का शिकार करे। फिर ज़िंदा और मुर्दा का फ़र्क कुरान ने क्या खूबसूरत बता दिया, अटल फ़ैसला कुरान का। कुरान कहता है कि हक़ की रोशनी पाने वाले और हक़ से दूर अंधेरे में भटकने वाले की मिसाल ज़िंदा और मुर्दा की है। यानी जो हक़ पर है वो ज़िंदा है, और जो हक़ पर नहीं है वो ज़िंदा होकर भी मुर्दा है। उसके बाद शरह सदर को कुरान ज़ेर बहस लाया कि जिसको हिदायत की तौफ़ीक मिल जाए उसका सीना खुल जाता है, और सीना जब खुल जाए तो अमल आसान हो जाता है। यानी शरह सदर जुड़ा हुआ है तौफ़ीक के साथ, और तौफ़ीक अमल जुड़ा हुआ है तौफ़ीक के साथ। दरमियान में तौफ़ीक है, इधर शरह सदर है और इधर अमल है। जिसको शरह सदर मुयस्सर नहीं आता वो फिर उस तरीके से अमल भी नहीं कर पाता।
تو اللہ سے توفیق مانگنی چاہیے شرح صدر کی، تاکہ عمل میں مضبوطی آئے۔ اس کے بعد سلامتی کا گھر جنت کا ذکر آیا کہ جنت قبول کرنے والے اور اچھے عمل کرنے والوں کے لیے جنت ہے۔ 2 شرطیں بیان کر دیں اہل جنت کی قرآن مجید میں بھی، اور وہ 2 شرطیں یہ بیان کر دیں کہ حق قبول کرنے والے اور اچھے عمل کرنے والے، یہ 2 لوگ ہیں جو جنت میں جائیں گے، یعنی جس میں یہ دونوں شرطیں ہوں گی کہ وہ حق کا ساتھ دیں گے اور باطل کی مخالفت کریں گے، اور اچھے اعمال کرنے والے ہوں گے، وہ جنت میں ہوں گے۔ درجات کا تعین اس کے بعد آتا ہے کہ عمل کے مطابق ہوگا، ہر ایک کا عمل اس کا درجہ تعین کرے گا۔ قیامت کے دن معلوم ہو جائے گا کہ کون کس درجے میں۔ حرام کردہ اعمال ایک فہرست اللہ نے جاری کر دی، یعنی پورا اس کو چارٹ میں کہتا ہوں، حرام کردہ چیزوں کا چارٹ بیان ہو گیا۔ فرمایا شرک حرام، والدین سے نافرمانی، والدین سے بدسلوکی حرام، اس کے بعد قتل اولاد حرام، اس کے بعد چھپی یا کھلی بے حیائی جو بھی ہو حرام، پھر کسی بھی جان کا قتل حرام، پھر بتایا یتیم کا مال کھانا حرام، پھر بتایا ناپ تول میں کمی حرام، پھر بتایا عدل نہ کرنا حرام، پھر بتایا عہد شکنی حرام، عہد توڑنا، وعدہ توڑنا حرام۔ آپ صرف یہ جو چارٹ قرآن نے دیا اس میں سے گن لیجئے معاشرے سے متعلق کتنی چیزیں، عقائد سے متعلق کتنی چیزیں۔ ایک شرک ہے جو عقائد سے متعلق ہے، آپ اندازہ کر لیں، یعنی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تقریباً 10 چیزیں، 9 یا 10 چیزوں میں سے ایک چیز عقیدے سے متعلق ہے، اور 9 یا 8 چیزیں آپ کی معاشرت سے متعلق ہے۔ یعنی حرام کا چارٹ دیتے ہوئے اللہ نے اتنا معاشرت کا لحاظ رکھا اور اتنا عقائد۔ آپ اندازہ کر لیں، چونکہ عقائد چند بنیادی چیزیں ہیں، ان بنیادی تصورات پر جب آپ پختہ ہو گئے تو وہ چیپٹر کلوز ہو گیا، آگے سارا کا سارا معاشرہ آپ نے اس کو چلانا ہے۔ تو گویا بتا دیا کہ یہ تمام حرام کام ہیں، ان سے بچو۔ وعدہ توڑنا حرام ہے، عدل نہ کرنا حرام ہے، ناپ تول میں کمی، رمضان چل رہا ہے، ناپ تول میں کمی کرنا حرام ہے، یتیم کا مال کھانا حرام ہے، یہ سب حرام۔ پھر ایمان و عمل لازم و ملزوم قرآن نے بیان کر دی، یہ نہیں کہ تم ایمان کے بعد عمل نہیں کرو اور تم سمجھے جاؤ کہ بخشے جاؤ گے، یہ ناقص تصور ہے۔ کامل تصور سورہ عصر میں بھی بیان ہوا، آمنوا وعملوا الصالحات، عمل کرو اور ایمان کے ساتھ عمل کرو۔ اس کے بعد فرقہ پرستی جو اسلام کی روح کے ہی خلاف ہے، فرقہ پرستی، اس کی مذمت آئی ہے کہ خبردار فرقوں میں مت بٹو اور گروہوں میں مت بٹو، اور چھوٹے چھوٹے تشخصات کو لے کر اپنا مسلک بنا کے مت بیٹھو، چونکہ اللہ اور اس کا رسول اس کو پسند نہیں کرتے۔ پھر آگے آیا کہ برائی کا بدلہ اللہ کے ہاں ایک برائی ہے، یعنی ایک گناہ لکھا جاتا ہے، اور اچھائی کا بدلہ اللہ کے ہاں 10 نیکیاں ہیں، یہ اللہ کے فضل کا معاملہ ہے۔ صراط مستقیم کا بتایا گیا کہ فکری، عملی، اعتقادی یکسوئی جو حضرت ابراہیم میں تھی وہ صراط مستقیم۔ پھر جینا مرنا اللہ کے لیے ہونا، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، ہر عمل کا مدعا اللہ کی رضا اور اللہ کی ذات مقصود ہو، یہ اس پورے کا خلاصہ ہے۔ پھر آگے بتا دیا کہ اعمال کا وزن ہوگا، میزان لگے گا، اعمال تلیں گے، بھاری جس کی نیکیاں زیادہ ہوں گی وہ کامیاب ہوں گے، جس کی نیکیاں کم ہوں گی وہ خسارے میں جائیں گے۔ پھر شیطان کے انکار کا ذکر آ گیا، اور انسانیت اور شیطانیت میں فرق بتا دیا کہ شیطان نے انکار کیا، اس کو متنبع کیا گیا تو وہ اکڑ گیا، اس نے کہا میں تو بہتر ہوں۔ انسان سے غلطی ہو گئی، اس نے شجر ممنوعہ کا درخت سے وہ پھل کھایا، اس کو متنبع کیا گیا، اس نے کہا ربنا ظلمنا انفسنا، رب اے میرے رب مجھ سے ظلم ہو گیا اپنی جان پر، مجھے معاف کر دے۔ تو گویا انسان ظلم کے بعد اعتراف جرم اور پھر توبہ، اور شیطان جرم کے بعد ہٹ درمی اور پھر ڈٹ جانا، یہ 2 رویے ہیں۔ اس کے بعد لباس کے حوالے سے جو ہمارے ہاں ایک تصور ہے جی اسلامی اور غیر اسلامی لباس، یہ کوئی غیر اسلامی نہیں ہوتا۔ قرآن نے 2 ضابطے دیے ہیں، زینت ہو اور ستر پوشی، یعنی جو چھپانے کی چیزیں وہ چھپیں۔ ایسا نہیں ہے کہ خالی لباس ہی آج کل ننگا کرنے کا باعث ہے، وہ اتنا ٹائٹ کر دیتے ہیں کہ ہر شے نظر آتی ہے۔ تو قرآن نے کہا لباس زینت والا ہو اور چھپانے والا ہو، یہ 2 جس میں ہوں وہ اسلامی لباس ہے۔ اس کے بعد اسراف سے بچو، کھاؤ پیو، اچھا پہنو، لیکن فضول خرچی اڑاؤ نہیں، اللہ کو پسند نہیں۔ فواحش سے متعلق بتایا، بے حیائی کے کھلے اور چھپے کام، وہ زبانی ہوں، وہ عملاً ہوں، وہ فکری طور پہ ہوں، وہ سب حرام ہیں، اس سے بچو۔ بتایا کہ اللہ کی آیات کو جو جھٹلائیں گے، جو تکبر کریں گے وہ جنت میں نہیں داخل ہو سکیں گے۔ 2 کام کریں گے، جو آیات الہی کو جھٹلائیں گے اور جو تکبر کرنے والے ہوں گے، یہ 2 طبقے ایسے ہوں گے جو جنت میں نہیں جائیں گے۔
ایک انتہائی خوبصورت اور آخری سیکنڈ لاسٹ پہلو غل کے متعلق بیان کیا کہ جنت کی خوبصورتی یہ ہے کہ اہل جنت کو جنت میں بھیجتے ہوئے ان سے غل دور کر دیا جائے گا. اور غل کیا ہے؟ ان کے سینوں سے کدورت نکال دی جائے گی. کوئی بھی بغض رکھ کے جنت میں مومن نہیں جا سکے گا، اس کے دل سے بغض اور اناد نکال دیا جائے گا. یعنی اگر ہم بغض و اناد آج نکال دیں تو جنت نما بن سکتی ہے. جنت تو نہیں بن سکتی، جنت نما بن سکتی ہے. پھر اصحاب الاعراف کا ذکر، اصحاب الاعراف کا ذکر آیا، جو اللہ کے فیصلے کے منتظر ہوں گے، جن کی نیکیاں اور برائیاں برابر ہوں گی. اللہ کا فیصلہ ان کو جنت کی طرف لے جائے گا یا جو اللہ کا حکم ہوگا. پھر دعا کے آداب بیان ہوئے کہ انکساری کے ساتھ، خاموشی کے ساتھ اور امید اور خوف کے ساتھ، اللہ کا خوف ہو اور قبولیت کی امید ہو، اس حالت میں اللہ کو کثرت کے ساتھ پکارو. اور آخر میں انبیاء کا ذکر، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ہود، حضرت صالح، حضرت لوط اور حضرت شعیب علیہ السلام. ان سب کا ایک ہی ایجنڈا تھا، اللہ کی عبادت کرو اور جو منکرات غلط کام ہیں، کسی بھی طرح کے، کسی بھی حوالے سے غلط ہیں، گناہ ہیں، ان کو چھوڑ دو. یہ وہ پورا کا پورا انبیاء کی تعلیمات کا خلاصہ تھا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.